بتا کرنا یہ بنت سرور کی بے نیازی ہے یا نہیں ہے؟ بتا مسلم یہ بنت سرور کی بے نیازی ہے یا نہیں ہے؟ حسین کی اپنے ماتمی پہ کرم نوازی، حسین کی اپنے ماتمی پہ کرم نوازی ہے یا نہیں ہے؟ غرض نہیں ہے خدا کو اس سے کوئی نوازی ہے یا نہیں ہے، فرش ادا پہ بادل ہی ہلکا لگا۔
ماتمی ہلکا